کی محمد سے وفات ہونے تو ہم تیرے ہیں یہ جہاں کیا چیز ہے لوہو قلم تیرے ہیں تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد سپہ سالار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد سپہ سالار ختم نبوت زندہ ماشاءاللہ مسجد آباد میں شمع رسالت کے پروانے اولیاء اللہ کے دیوانے زیادہ بیمار و زیادہ پریشان حال لوگوں کا ایک جمع غفیر ہے. آج کا دن دسویں اور رات گیارہویں کا دن ہے اور جمعۃ المبارک کا دن تھا. اللہ تعالیٰ تاجدار مدینہ کے صدقے سے حضور غوث پاک کی اس مبرکت محفل کے صدقے سے جتنے لوگ بھی آئے ہیں اگر وہ بیمار ہیں اللہ انہیں شفا کاملہ نصیب عطا فرمائے اور کوئی مراد لے کے آئے ہیں اللہ تعالیٰ ان کی مرادوں کو پورا فرمائے. اور جو لوگ زیادہ بیمار ہیں ویل چیئر اسٹیشن پہ موجود ہیں اللہ تعالیٰ حضور غوث پاک کے صدقے سے انہیں اپنے قدموں پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے. یہ پیغام بس آپ کی سماعتوں کی نظر جہاں نظر جاتی ہے حضور کے غلاموں کا ایک جمع غفیر ہے. اور انشاءاللہ تعالیٰ اس نیت سے اس ارادے سے ہر روز بیٹھتا ہوں اے اللہ جسے تو بھیجنا چاہے اسے کوئی روک نہیں سکتا اور جسے تو نہ بھیجنا چاہے اسے کوئی لا نہیں سکتا اور جسے تو شفا دینا چاہے اسے کوئی شفا چھین نہیں سکتا اور جسے تو نہ دے شفا دینا دے اسے کوئی شفا دلا نہیں سکتا. کیونکہ شفا من جانے والا ہے. بہت وقت سے آپ تشریف لگے بہت بڑی تعداد میں آپ بیٹھے ہیں بڑی تعداد میں میری بہنیں بھی تشریف رکھتی ہیں. اللہ تعالیٰ تاجدار مدینہ کے صدقے سے حضور غوث پاک کی اس گیارہویں شریف اور آج کی اس مبرکت رات کے وسیلے سے آپ سب پہ کرم اور مہربانی فرمائے. مانا ہے اس چمن کو ہم سیر گلشن نہ کر سکے یا رسول اللہ کانٹے تو کچھ چن لیے گزرے تھے جدھر سے ہم. اللہ تعالیٰ حضور کی ختم نبوت کی ہمیشہ ہمیشہ ہمیں نوکری کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اور جتنے بھی یہ ہری ٹوپیوں والے خدا میں اللہ تعالیٰ تاجدار مدینہ کے صدقے سے آپ پہ ہمیشہ کرم اور مہربانی فرمائے. اللہ ہمیشہ آپ کے دلوں کے اندر وفا رکھے. وفائی پیغام ہے وفائی دنیا اور آخرت میں عزت کی بات ہے. اور یاد رکھ لیجئے جس نے حضور کی عزت کی بات کی اللہ اسے اس دنیا میں بھی عزت عطا فرمائی ہے اور بروز حشر بھی اسے عزت عطا فرمائے گا. ہر انسان ایک دکھ غم ایک تکلیف ایک مصیبت لے کر آتا ہے. ہر شخص کے اندر ایک تکلیف ہے کیونکہ اللہ کا قرآن کہتا ہے کہ ایمان والوں کے لیے ایک ہی نشانی کافی ہے اور بے ایمان کے لیے پوری کائنات ناکافی ہے. اور میرے مرشد حضور غوث پاک فرماتے ہیں گمان والا شخص عقیدے والا شخص خالی ترے درویش سے گزر جائے درویش کی نظر سے گزر جائے تو کرم پالا ہے کرم ہو جاتا ہے لیکن بدگمان شخص قیامت تک 100 سال درویش کی قربت میں بیٹھا رہے تو خالی کا خالی جاتا ہے. بس اس دل سے اس ایمان اس یقین سے یہ گمان رکھیں کہ جس رب نے ہمیں جہاں بھیجا ہے وہی رب ہمیں شفا عطا فرمائے گا وہی ہماری مشکلوں کو آسان فرمائے گا. دعا دعا ہوتی کیا ہے نگاہ مرد مومن سے بدل جاتی ہیں تقدیریں جو روز ہو کے یقین پیدا تو کٹ جاتی ہیں زنجیریں.